अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाज़िर है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा, ये जिसका रोज़गार ना लगता हो उसके लिए ये बेहतरीन और मुजर्रब वजीफ़ा है। जब कभी परेशानी हो जाए, रोज़गार कम हो जाए, तो हमें परेशान नहीं होना चाहिए। अल्लाह की तरफ से हमारे ऊपर आजमाइश आती है। किसी को अल्लाह तबारक ताला देकर आजमाता है, तो किसी से लेकर आजमाता है। तो कभी भी हमें परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि रिस्क का उसने वादा किया है। आज हमारी उम्र जो है 20 साल, 30 साल, 60 साल हो गई है। जब तक हम खा ही रहे ना, अल्लाह ताला हमें खिला रहा है, तो हमें परेशान नहीं होना चाहिए। आइए आपको एक वाक़या बताता हूँ। एक डाकू का गिरोह किसी गांव से लूट मार करके, चोरी करके एक दरख्त के फलदार दरख्त के नीचे बैठा, साए के नीचे। माल जो लूटा हुआ, जो चोरी किया हुआ, आपस में तकसीम करने के लिए। तो उनके साथ एक उनका सरदार भी था डाकुओं का। बैठे आपस में जब माल तकसीम करने लगे, तो उन डाकुओं का सरदार जो था, सरगना जो था, वो क्या देखता है कि एक चिड़िया फलदार दरख्त से उड़ती है और खुश्क दरख्त पर जा बैठती है। यानी फल जिसमें लगे होते हैं दरख्त में, वो सब्ज़ेदार दरख्त से उड़कर खुश्क दरख्त पर जाके बैठती है। उस सरदार को ताज्जुब हुआ कि चिड़िया फलदार दरख्त से उड़ती है और खुश्क दरख्त पर जा बैठती है, इसमें क्या वजह है। उसको ताज्जुब हुआ, शशोपंज में पड़ गया। जब वो उठा वहाँ से और उसने कहा कि मैं इस खुश्क दरख्त पे चढ़ के देखता हूँ, ये बार बार वहाँ से आती है और इस खुश्क दरख्त के पास आकर बैठती है। जब उसने चढ़ा ऊपर, वो सरदार डाकुओं का ऊपर चढ़ा, तो देखता क्या है, एक टहनी है, उसके साथ एक सांप लिपटा पड़ा है। अंधा सांप एक उस टहनी के साथ लिपटा हुआ है। तो चिड़िया आती है, फलदार दरख्त से कुछ लेकर दाना वगैरह उस मोज़ी जानवर जो है, जो सांप है, उसके मुंह में डाल देती है। वो डाकुओं का सरदार जो है हैरान हो गया कि ए मेरे मालिक, क्या ये तेरी शान है? ये एक मोज़ी जानवर है जिसके रिस्क के लिए तूने एक चिड़िया को मुकर्रर कर दिया है। वो इसके मुंह में दाना डालती है, और मैं तो अशरफतुल मखलूक़ात हूँ। मुझे कब ज़ेब देता है कि मैं लोगों को लूटूं, माल चोरी करूं और किसी के घर में डाका डालूं। तो वो नीचे उतरता है और अपने दूसरे साथियों को कहता है कि मैंने आज बड़ा अजीब मंज़र देखा है। वो सारा वाक़या जो उस डाकू, जो सरदार था, अपने साथियों को बताता है और कहता है कि मैं आज से लूट मार से तौबा करता हूँ और मैं कभी भी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करूँगा। तो उसके जो और लुटेरे थे, जो उसके साथी थे सरदार के, वो कहते हैं, सरदार, जब आपने अल्लाह से सुलह कर ली है तो हम पीछे क्यों हटें? हम भी आज से अल्लाह तबारक ताला से सुलह करते हैं। तो सब ने अल्लाह की बारगाह में तौबा की और इसके हलाल की तलाश में निकल गए और उसी हालत में तौबा की और फिर हज को चले, पैदल हज को चले। जब रास्ते में एक गांव आता है, तो उनका एक बुढ़िया इंतज़ार कर रही होती है। तो वो उस डाकू का नाम लेकर उनसे मुखातिब होती है, क्या वो सरदार भी इस काफ़िले के अंदर मौजूद है? तो सब ने कहा जी हाँ वो है। वो सरदार आगे बढ़ा कि हाँ वो मैं हूँ। बुढ़िया क्या बात है, बताओ। तो बुढ़िया कहने लगी कि मुझे मतवातिर 3 दिन से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आकर फरमा रहे हैं कि वो आ रहा है, ये कपड़े उनको दे देना।
سبحان اللہ، جب اللہ سے صلح ہو جاتی ہے تو حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی کرم نوازی ہو جاتی ہے۔ جب بندہ سچے دل سے اللہ سے صلح کر لیتا ہے، یعنی توبہ کر لیتا ہے اپنے گناہوں سے، ہر برائی سے، ہر برے عمل سے، تو اللہ تبارک تعالیٰ کیسے کیسے انعام ہو تو اس کو عطا فرماتا ہے۔ تو وہ کپڑے، تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بڑھیا کو کہتی ہے کہ مجھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ کپڑے وہ آ رہا ہے اس کو دے دینا۔ تو وہ سردار اتنا خوش ہوا، اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور وہی جوڑا، وہی کپڑے پہن کر وجدانہ کیفیت کے اندر حج کو چلا۔ ان کا، میرے دوستو، ان کا شمار بڑے نیک اللہ والوں میں ہونے لگا۔ تو جو اللہ سے صلح کرتا ہے تو ان کو ایسا انعام ملتا ہے۔ تو انشاءاللہ میں وظیفہ ضرور بتاؤں گا۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، وارزقنا وانت خیر الرازقین، وارزقنا وانت خیر الرازقین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا رب العالمین۔ ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا رب العالمین، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین، تمام بیماروں کو صحت تندرستی عطا فرما۔ یا رب کریم، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل صحت عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہر برائی سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ بد نظری، تکبر، ریاکاری، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، ان تمام گناہوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ہیں ان کو منا دے، جو بے جا قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے ہیں اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اچھے گھر عطا فرما۔ یا اللہ، جو محتاج ان کی محتاجی دور فرما، جن کی اولاد نافرمان ہے ان کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا۔ یا اللہ، جو بھائی بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما، ان کی پریشانیاں دور کر دے۔ اے روئے زمین کے مالک، اے ساتوں آسمان ساتوں زمین کے مالک، یا رب کریم، ہم سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ جو بہنیں بھائی رشتوں کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکلیں حل فرما۔ یا اللہ، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں انسان بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ، اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما، ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ایمان پر خاتمہ فرما۔ یا اللہ، ہماری تمام دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ یہ زبردست وظیفہ ہے، روزگار ملنے کا، لگنے کا، جس کا روزگار نہ لگتا ہو، نوکری نہیں ملتی ہو، یہ وظیفہ زبردست ہے۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو اچھی لگے اس کو شیئر کرنا، لائک بھی کرنا۔ وظیفہ یہ ہے، کھلے آسمان کے تلے، یعنی کھلے گھر کے اندر، بہنیں جو ہیں گھر کے اندر، بھائی بھی گھر کے اندر کر سکتے ہیں یا مسجد کے اندر کریں یہ وظیفہ۔ کھلے آسمان کے تلے، سر پر دوپٹہ وغیرہ یا ٹوپی وغیرہ نہیں ہونی چاہیے، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب 500 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، یہ عمل کریں جب تک آپ کو روزگار کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، روزی نہیں ملتی یا نوکری نہیں ملتی، تو یہ وظیفہ کرتے رہیں۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ نے چاہا تو ضرور آپ کو اچھا اور رزق حلال عطا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پہ ہمیں توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ عز و جل دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے،
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.